अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज दौरान सफ़र जबकि मुसाफिर की दुआ कबूल भी होती है, मैं ये दुआ कर रही हूँ कि अल्लाह ताला हम सब को जो है वो अपने तमाम अमूर में कुरान पाक और हदीस पे अमल करने की तौफीक अता फरमाए, हिम्मत अता फरमाए और अपनी जनाब से अल्लाह ताला बसीरत में इजाफ़ा फरमाए। मेरे लिए बहुत तकलीफ़ दे था जब कल एक बेटी ने, सारी बच्चियां अपनी ही बेटियां होती हैं, एक बेटी ने मुझे कॉल की और उसने कहा कि मैडम मेरे पेरेंट्स मेरे लिए रिश्ता ढूंढ रहे हैं, तो आप फ़ीस बिलिल्लाह मैच मेकिंग करवाती हैं, तो अगर हो सके तो मैंने कहा मैडम शायद कोई बेहतर ऑप्शन बता दें। अच्छा, मैंने कहा ठीक है बेटे, आप ना मुझे अपना प्रोफाइल भेज दें। उस बच्ची ने जब मुझे प्रोफाइल भेजी तो यकीन जाने कि मुझे बहुत तकलीफ़ हुई। इतना प्यारा बच्चा 1994 की डेट ऑफ बर्थ है, MPhil है और एक कॉलेज में लेक्चरर है और एक जगह पे विजिटिंग पे भी जा रही। अब ज़्यादती कहाँ से होती है? ज़्यादती होती है सोच से या घर वालों से, या मेरे ख्याल में जो है ना ये शिरके खफ़ी है कि बज़ाहिर जो मामलात नज़र आते हैं उन पे इस कदर इक्तफ़ा कर जाना कि हर दूसरा बच्चा जो ओवर एज है, जो बच्ची ओवर एज हो रही है ना, उसकी वजह शायद ये है कि वो खुद या पेरेंट्स इस बात पे अटके होते हैं कि वेल सेटल्ड लड़का। पाकिस्तान में तो 2017 के बाद कोई रिक्रूटमेंट ही नहीं हुई है, ना किसी किस्म की कोई जॉब जो है वो एजुकेशन में आई है। इवन डॉक्टर तक अब डिग्रियां कंप्लीट कर रहे हैं और उन्हें मुलाजमत नहीं मिल रही है। मुझे तो ज़्यादा से ज़्यादा पुलिस है, लॉ है, लॉ भी जिसकी मतलब चल जाएगी प्रैक्टिस वही होगा, CSS है, बाकी मामलात हैं। तो बच्चे ऑनलाइन अर्निंग ठीक कर रहे हैं, किसी का कारोबार है, किसी के पास अपना हुनर है, तो बजाय इसके कि बच्चियों को घर बिठा के ओवर एज करके जब आपको 25-26 साल में कोई मुनासिब रिश्ता नहीं मिला, तो जब उम्र गुजर जाएगी तो फिर एक्सेप्टेंस में कौन आएगा? हर एक अपने लिहाज से आइडियल चाहता है, वो फिर चाहे मेल हो या फीमेल हो। तो रिज़्क जो है वो औरत के मुकद्दरों का होता है। शराफत देखें, ज़ाहरी असबाब को देखें। बच्चा अगर काबिल है, डिग्री होल्डर है या उसमें कोई ऐसी बुरी आदत नहीं है तो उनके घर में खाना पक रहा है, वो लोग मुस्बत हैं, आपकी बच्ची मुस्बत है, तो चले आपकी बेटी अगर कमाती है तो घर चल जाएगा और वो अल्लाह का बंदा भी कोई ना कोई बिजनेस या कुछ कर लेगा। लेकिन बच्चियाँ पेरेंट्स को नहीं कह सकती। लड़के तो कह देते हैं, लड़ लेते हैं, बच्चियां शर्मो हया को मलूज़े खातर रखती हैं। वो पेरेंट्स से ऐसी डिमांड करती नहीं है, जबकि शरई तौर पे अल्लाह ताला ने बेटा बेटी दोनों के हकूक़ रखे और बेटी को माँ बाप के दुनिया के रुखसत होने से पहले अपने साथी का मिल जाना या तहफ़्फ़ुज़ मिलना ज़्यादा ज़रूरी। लड़के तो कपल लाइफ में आएंगे या नहीं आएंगे, वो तो कहीं भी मस्जिद में चले गए, बाहर दुकान पे दोस्तों के साथ बैठ लिया, टाइम गुजार लिया। बेटी तो चार दीवारी से बाहर नहीं जा सकती। अगर भाभियाँ होंगी तो वो उसे नहीं एक्सेप्ट करेंगी, अगर अकेली फिरेगी तो उसे माशरा नहीं चलने फिरने देगा। जब तक उसकी पेशानी पे किसी मर्द के नाम का लेबल नहीं लगेगा, वो गैर महफूज रहेगी। आप कैसे उसकी जवानी को बुढ़ापे की तरफ जाते हुए देखते हैं
اور وجہ کیا ہوتی ہے کہ نہیں جی ہماری ذات یا کاسٹ اس کا بھی اسلام میں کوئی تصور نہیں ہے، یا ویل سیٹلڈ اس کا بھی کوئی تصور نہیں۔ ویل سیٹلڈ تو سسر ہوئے گا نا ہوں جدو دل کرے گا بیٹے نو بھی تے بہو نو بھی چک کے باہر کرے گا۔ ایک بچہ جو ہے 25-26 سال کا وہ ویل سیٹل کہاں سے ہو سکتا ہے؟ مجھے تو یہ نہیں سمجھ آتی۔ بچہ ویل ایجوکیٹڈ ہو، بیہیویئر اس کا اچھا ہو، دیندار ہو، اس میں کسی قسم کا مطلب کوئی نقص نہیں ہے، وہ کسی نشے کا عادی نہیں ہے، اس میں کوئی برائی نہیں ہے، تو اس کو ایکسیپٹنس دیں۔ اللہ تعالیٰ رزق میں اضافہ کرنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ عزتوں اور انسان کی زندگی کا محافظ خود ہے، اس نے رزق کا خود وعدہ کیا ہے نا، تو اتنی نگرانی مت کریں کہ پتہ نہیں ساری عمارت آپ نے اپنے بچوں کی جھولی میں ڈال دینی ہے۔ کوئی بہت اونچے سٹینڈرڈ ڈھونڈتے ان کے بالوں میں چاندی آ جائے، لوگ آ کے بچیوں کو ریجیکٹ کریں۔ اور کہاں لکھا ہے کہ ذات پات میں، اگر تو آپ کی ذات میں کوئی مناسب مطلب نظر آتا ہو نا آپشن، تو بندے کی نظر میں ہوتا ہے یا آپ کی طرف رجوع کر لیتے۔ اگر نہیں ہے تو آپ کو پتہ ہے کہ 1 سال میں نہیں آنا، 2 میں نہیں آنا، آپ نے اپنی خواہشات کے مطابق کہیں پیدا کر لینی کوئی چیز۔ کچھ معاملات کو اللہ پہ چھوڑتے ہیں، اللہ کی مرضی کے مطابق چلتے ہیں۔ اور میری آپ سارے والدین جو بھی ہیں، نہ سارے رائیں چنگے نہ سارے رائیں برے، نہ سارے راجپوت فرشتے تھے نہ سارے راجپوت برے، ذات پات کو چھوڑ کر، بچیوں کی عمر کو دیکھ کر، آنے والے وقت کو دیکھ کر، پاکستان کے حالات کو دیکھ کر، اور یہ سخت گناہ ہے کہ بچہ یا بچی جو ہے وہ اس قابل ہو کہ اس کو آپ نکاح کے فریضے میں باندھ دیں، اور آپ اپنی ضد کی وجہ سے، اپنی پسند کی وجہ سے جو ہے ڈیلے کرتے جائیں۔ جو تمام گناہ ہیں وہ آپ لوگوں کے اپنے سر پہ ہیں۔ بچوں کا مجھے نہیں فکر ہے، لیکن بیٹیاں ساری میری بیٹیاں ہیں، اور جس طرح سے بھی جو بھی جاہلانہ باتیں ہیں جو یہ کر رہے ہیں وہ بہت بڑا ظلم کر رہے ہیں۔ ایسے مت کریں۔ اگر آپ کو اپنی بچی کی ذرا بھی پرواہ ہے نا، تو آخر اس پہ بڑھاپا بھی آنا ہے، ماں باپ نے کب تک رہنا ہے؟ بھائیوں نے اپنی ملازمتیں کرنی ہے، بہن کو دیکھیں گے تو اپنا گھر توڑیں گے، نہیں توڑیں گے تو بہن ٹوٹے گی۔ کچھ آپ لوگ بڑی عمر کے لوگ جو ہے نا وہ عقل کر جائیں، بچیوں کا جو ہے وہ صحیح عمر میں انہیں اپنے گھر کا ہونے دیں، اپنی ضد انا کو توڑ دیں، جہاں جس کو جو مناسب رشتہ ملتا ہے۔ جس طرح سے رزق جو ہے نا، رزق جو ہے اس کو ٹھکرانا، کسی جواب کو ٹھکرانا جو ہے وہ انتہائی نقصان دہ۔ ایسے ہی دروازے پہ آیا مناسب رشتہ جس میں کوئی شرعی عذر نہ ہو، اگر آپ اس کو جواب دیتے ہیں نا کسی بھی ایسی وجہ سے کہ ذات میں نہیں ہے یا فلاں نہیں ہے، یہ بھی انتہائی نقصان دہ۔ اللہ کی رحمتیں ناراض ہوتی ہیں۔ اگر کوئی بھی بات بری لگی ہو تو میں معذرت خواہ ہوں، لیکن مجھے ساری بچیوں کی تکلیف ہے جو 24 ایئرس سے ابو ہو رہی ہیں، اور پیرنٹس جو ہیں وہ نیند کی گولیاں کھا کے سو رہے ہیں۔ ہر گزرتا لمحہ ان بیچاری بچیوں کو ڈی ویلیو کرتا جا رہا ہے۔ جس کو کوئی پروفائل بھیجو آگے سے کہتا ہے نہیں نہیں، یہ تو 25 سے 35 سال تک جو ہے نا بچی کے لیے ایک ایج ہوتی ہے جس میں اس نے فیملی پوری کرنی ہے۔ 35 سال کے بعد جو ہے وہ اب نارمل بچے پیدا ہوتے ہیں۔ تو اب دیکھیں کہ اگر 3 4 5 سال کا وقفہ کریں اور 3 بچے ہوں تو 10-15 سال اس پہ لگ جاتے ہیں۔ تو پیرنٹس کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے، کچھ نہ کچھ حقیقتوں کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے، اور بالکل بھی اپنی خواہشات کو اتنا بھی نہ بڑھائیں کہ آپ کا اپنا بچہ ہی اس کے سلابی ریلے میں بہہ کے ضائع ہو جائے۔ اپنا بہت خیال کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔